بسم الله الرحمن الرحيم بحقی بسم الله الرحمن الرحيم بعزمتی بسم الله الرحمن الرحيم بفضلی بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة ليل ونهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزقا توبا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد يا حسين ابن علي أدركني لي خمسة بحق مظلوم خدایا جو حاضرین گناہ معاف فرما آمین اچھی آواز رکھیں خدایا بنیان دا فرش دا وشایا قبول فرما بھائی شمر دی عیسائی محنت قبول فرما لنگر نیاز خرچ خرجات مالک قبول فرما زبان کلام اش مالک مزید صدقہ فرما عزت رزق بخت اش مالک مزید اضافہ فرما چاشوں نے مالک درجات بلند فرما رہے میرے بابا حجی ناصر باشور تو بھی مالک درجات بلند فرما رہے کوئی بے اولاد ہے تو مالک اولاد درینہ عطا فرما کوئی بیمار ہے تو مالک صحت عطا فرما سر شاہ مندی پہلی اور آخری دعا حجت خدا امام زمان دا جب ظہور فرما دعا دی قبولیت واسطے سارے مل کے بابا دے بلند صلی اللہ تکبیر خالق کا نام بلند ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت صاحب نے نعرہ رسالت نعرہ حیدری تمہیں یاد بلند کر کے نعرہ حیدری اتنا زیادہ دل وچ ہے نکلتا مقام بلند ہے اتنی بلند صلوات تیرا ساتھ ریویشن آواز کوئی زیادہ دل اس میں ایک ہے لے بیت دا مقام بلندے اتنی بلند سلوات وہی لمبی مجلس بھی پڑھنی زیادہ بھی پڑھا تو چھ تو سات منٹ ممبر تے ہر وقت دعا پڑھنی ہستیاں موجود دل بابے ہونا بیٹھے ہیں چشم حسد خان بیٹھے ہیں بھائی مصطفیٰ بیٹھے ہیں بھائی غلام باس بیٹھے ہیں ان اشارہ دا نگر نام شہن لے رہا تھا میرا وقت مکرے سے صرف وطن اللہ کل دعا دی خاطر حاضری دعا کرنی ہے جی اور اللہ نے معیار مقام ملکہ عطا کیتا ہے اس نو برقرار رکھ کے پورا مجمع ایک ایسی شروعات بڑھو کہ مشر امام رضا بادشاہ دا حرم یاد آ جائے الصلاة والسلام على رسول الله
حسین محمد بنالے میں صرف اس پاسے کو دعا دینا نہیں آیا میں تو سارا دعا دینا جڑا بندہ زیادہ تک بیٹھے قبلا کہ گرمی دے موسم میں سبحان اللہ نہیں آ سکتا ہوں دا حق پر دے وطن والے کے وقت روح تو چپڑا کرے کاش میں نے بکدا گھبراونا نہیں
بشیر نے بشیر دیا والا دیا مولا
شمال.